माँ बाप की मान अगर रुक गया तो अल्लाह और रसूल की नाफरमानी हो जाएगी। क्योंकि अगर एक आदमी उसके माँ बाप जिंदा है वो बीवी और मियाँ हज कर सकते हैं। और घर में जवान बेटी है तो क्या करे, पहले हज करे या बेटी की शादी करे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत ही अहम और ख़ास वीडियो लेकर फिर से मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दुनिया के मुख्तलिफ इलाक़ों से लोग हज के लिए रवाना हो रहे हैं, लेकिन यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि कोई भी शख्स 2-3 बेटियों का बाप है, बेटियां जवान हो चुकी हैं, अभी तक उनकी उसने शादी नहीं की है, घर में पैसे तो हैं, हमारे ऊपर हज फर्ज तो है, तो पहले मैं क्या करूं? बेटियों की शादी करूं, उसके बाद हज पे जाऊं, या पहले हज करूं फिर बेटियों की शादी करूं? यहाँ एक अहम सवाल होता है। इस सवाल का जवाब इस वीडियो के जरिए आपको मिलने वाला है। साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कोई भी शख्स साहिब निसाब है लेकिन उनके वालिदैन ने अभी तक हज नहीं किया है, तो क्या माँ बाप को हज कराए बगैर औलाद हज कर सकती है? क्या बेटा हज कर सकता है? बेटियां हज कर सकती हैं? इस सवाल का भी जवाब आपको मिलने वाला है। मैं आपको उलमा अहले सुन्नत, उलमा देवबंद, उलमा बरेलवी, तमाम मकतब फ़िक्र के उलमा की ज़बानी इन सवालों का जवाब आपको दिखाने और सुनाने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत अहम है, दिलचस्प है, शुरू से लेकर आखिर तक वीडियो में बने रहिए। चलिए देखते हैं कि उलमा दोनों सवालों का जवाब क्या क्या देते हैं। अगर बेटी है घर में जवान, शादी नहीं हुई, 10-15 साल गुजर गए, तो बेटी जवान अगर घर में हो और शादी ना हुई हो तो माँ बाप हज उम्रा कर सकते हैं। बच्चियों की शादी है, दीगर इस तरह के कुछ मसाइल का जिक्र करते हैं, इस वजह से नहीं जा रहा है, तो शरीयत में इजाजत है इस चीज की? जी बिल्कुल इजाजत है कि आप जो है वो हज के लिए जाएं और बच्चियों की शादी के मामलात को अल्लाह के जिम्मे करम पे छोड़ दें। बहुत अच्छी बात, वाह वाह। अल्लाह के जिम्मे करम पर। खुद अभी आपने वो हदीस शरीफ पढ़ी कि अगर तुम अपनी माशी इस्तेहकाम की ख्वाहिश रखते हो, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हज और उम्रे की कसरत करो, अल्लाह तुमको गनी कर देगा। अल्लाह तुमको गनी कर देगा। और ये हकीकत है, ये हकीकत है। देखिए कितने ऐसे लोग हैं कि जो हैंड टू माउथ होते हैं, जा नहीं सकते लेकिन चले जाते हैं और अल्लाह फिर सबब बनाता है, आइंदा साल फिर चले जाते हैं। तो ये एहतिमाम है अल्लाह के जिम्मे करम पर। बहुत सारे मामलात हैं, शादी रुकावट नहीं बनती। तो शादी को हमने ऐसी रसूमात में और ऐसी फजूल खर्चियों में जकड़ दिया है तो फिर वो शादी रुकावट बन जाती है। वरना शादी कहाँ रुकावट है? बिल्कुल ठीक है आपने। मैं आपसे अर्ज करूं, हमें अपने बुजुर्गों का जिक्र करना चाहिए, और क्योंकि वो तो इस एतबार से मेरे बिरादर तरीकत भी हजरत अल्लामा अबू दाऊद मोहम्मद सादिक रज़वी रहमतुल्लाह ताला अलैह कि उन्होंने असर की नमाज जीनतुल मसाजिद गुजरावाला में अदा की। नमाज के बाद खड़े हो गए और कहने लगे कि घर वाली ने बताया कि बच्ची बालिग हो गई है, तो मैं आप सबसे पूछता हूं कौन है जो मेरी बच्ची से निकाह करेगा? तो एक शागिर्द उनका खड़ा हो गया, उसने कहा जी मैं करता हूं। उसी वक्त निकाह हो गया और उसी वक्त रात को ही बच्ची को रुखसत कर दिया। बताइए शादी कितनी आसान है। हमने इस आसान अमल को मुश्किल बनाकर नेक कामों की सआदतों को मौखर कर दिया। जी अल्लाह अकबर। एक आदमी है जिस पर हज फर्ज हो गया है और घर में जवान बेटी है तो क्या करे, पहले हज करे या बेटी की शादी करे? तो देखिए, अगर वो दोनों काम एक ही साथ कर सकता है, एक साथ करने का मतलब है एक ही साल में कर सकता है, उसकी माली हालत अच्छी है, बेटी की शादी भी कर सकता है और हज भी कर सकता है, तो उसको दोनों काम करना चाहिए। और अगर दोनों काम नहीं कर सकता है, इतनी माली हालत उसकी मजबूत नहीं है, तो ऐसे सूरत में हज फर्ज हुआ है, उसको हज करना चाहिए। बेटी की शादी में 1-2 साल की वैसे भी ऊंच नीच हो जाती है, रिश्ता लगता है, वो लोग तैयार नहीं होते हैं, फिर 1 साल टल जाता है, लेकिन हज को तो टलने का कोई मसला नहीं है। हज तो अपने वक्त पर ही, मुतय्यन वक्त पर होगा, लिहाजा हज कीजिए आप, और बच्ची की शादी को आप बाद में कीजिए। हज पर जाना चाहता है, वो कहता है कि मेरी बेटी अभी घर पर कंवारी बैठी हुई है, तो मैं हज पर जा सकता हूँ या नहीं? भाई, बच्ची अगर घर पे कंवारी बैठी हुई है तो आप इसलिए हज मुअख्खर कर रहे हैं कि उसके जहेज़ और शादी की बिया के मसारिफ़ कहाँ से मैं पूरे करूँगा? तो शरीयत में लड़की की शादी पर कोई भी मसरफ़, कोई भी ख़र्चा शरीयत ने लड़की के बाप पे रखा ही नहीं है। सारे ख़र्चे शरीयत ने लड़के पर रखे हैं। तो
اس لیے یہ چیز حج میں رکاوٹ نہیں ہو سکتی. آپ کو حج کرنا پڑے گا, حج فرض ہو گیا آپ پر, اور یہ اس کی بیس پر آپ حج میں تاخیر نہیں کر سکتے. لیکن اگر مسئلہ یہ ہے کہ لڑکی کے کنواری ہے, اکیلی ہے, اور اس کی پیچھے کوئی حفاظت کرنے والا نہیں ہے, فتنے میں پڑنے کا خطرہ ہے, تو اس بیس پر آپ حج کو ڈیلے کر سکتے ہیں. حج تو آپ پہ جب فرض ہو گیا تو ہو گیا, تو آپ وہ پیسے محفوظ رکھ لیں گولڈ کی شکل میں, تاکہ کرنسی ڈی ویلیو جو ہوتی ہے اس سے بچت ہو, یا کسی اور شکل میں رکھ لیں. آگے میں دکھانے والا ہوں کہ والدین کو حج کرائے بغیر بچے حج کر سکتے ہیں یا نہیں. چلیے دیکھتے ہیں. ایک یہ کہتے ہیں کہ اگر استطاعت ہو تو پہلے ماں باپ کو حج کروائیں, اور مکان بھی بنانا ہے, یا پہلے مکان بنوا سکتے ہیں. دیکھیں, ماں باپ کو حج کروانا اولاد پہ کوئی فرض یا واجب نہیں ہے. ان کے پاس اپنا مال جمع ہو تو ان پہ فرض ہوگا. ہاں, اگر اولاد کروائے تو ان کے لیے بہت اچھی بات ہے, ان کے لیے سعادت کی بات ہے. لیکن یہ کوئی حکم شرع نہیں ہے کہ اولاد پر فرض ہے کہ اپنے ماں باپ کو حج کروائے. مستحب ہے زیادہ. اگر ضرورت پہلے مکان کی ہے تو بالکل پہلے مکان بنوا سکتے ہیں, پھر اپنے ماں باپ کو آپ حج بھی کروا دیں. یہ عرض کر رہا ہوں کہ اگر ایک آدمی اس کے ماں باپ زندہ ہے, وہ بیوی اور میاں حج کر سکتے ہیں؟ بہت اہم سوال کہ ماں باپ نے حج نہیں کیا, ماں باپ نے عمرہ نہیں کیا, تو میں کیوں کروں؟ لہذا چھوڑ دیتے ہیں. اب ماں باپ تک کی استطاعت نہیں, اپنی استطاعت ہے, زیادہ نہیں ہے, تو کیا اس طرح رک سکتے ہیں؟ کیا یہ بہت زیادہ عموم ہے لوگوں کے اندر, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس صورت میں ہمارے اوپر حج فرض نہیں ہوا, یا ہمارے لیے کرنا درست نہیں ہے. ٹھیک ہے, جب تک ماں باپ نہ کر لے ہم نہیں کر سکتے. اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. ماں باپ نے اگر حج فرض ادا نہیں کیا, ان پر فرض ہو چکا تھا پھر ادا نہیں کیا, تو وہ گناہگار ہوں گے. اور اگر ان پر حج فرض ہوا ہی نہیں ہے تو اس صورت میں وہ گناہگار بھی نہیں ہے, اور نہ ان پر کرنا لازم ہے. اس پر حج فرض ہو گیا, اس کی اہلیہ پر فرض ہو گیا, یا بیٹی پر فرض ہو چکا ہے, تو اس صورت میں ان کے لیے حج کرنا یہ ضروری ہے. یعنی عورت کے لیے جو شرائط ہیں وہ پائی جاتی ہیں. استطاعت ہے کہ محرم بھی جا سکتا ہے, یعنی جو شرائط حج کی ہیں وہ اس کے اندر پائی جاتی ہیں. اتنا صاحب نصاب ہے کہ حج پر جا سکتا ہے. تو اس صورت میں یہ عذر نہیں چلے گا, یہ بات نہیں چلے گی کہ چونکہ ماں باپ نے بھی نہیں کیا, لہذا جب تک ماں باپ نہیں کر لیں گے میں نہیں کروں گا. یہ جائز نہیں ہے, گناہگار ہوگا. اس صورت میں حج کرنا ہوگا. ماں باپ نے نہیں کیا تو اگر فرض ہونے کے باوجود نہیں کیا تو گناہگار ہوں گے, اور فرض نہیں تھا تو ان پہ کرنا ہی ضروری نہیں ہے. آپ پر فرض ہو چکا, آپ کو حج کے لیے جانا ہوگا. ٹھیک ہے, ماں باپ کا انتظار. عمرے میں بھی ایسا ہوگا؟ عمرہ تو لازمی نہیں ہے. تو کیا اخلاقی طور پہ کہا جائے گا کہ پہلے والدین کو کرواؤ پھر جاؤ, یا جانا جائز ہے؟ جانا تو جائز ہے, اچھا, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر اتنی استطاعت ہے کہ والدین کو ساتھ لے کے جا سکتے ہیں تو بہتر ہے کہ والدین کو ساتھ لے کر جائیں, تاکہ ان کا دل بھی خوش ہو. ٹھیک ہے. ماں باپ کو حج کرانا افضل ہے یا اولاد سب سے پہلے حج کرے؟ اگر اولاد کمائی ہے اور کما کر اس قابل ہو بھی ہے کہ وہ استطاعت والی بن گئی, حج کر سکتی ہے, تو ان پر اپنا حج کرنا فرض ہے. ہاں, سعادت مندی کے لیے آپ اپنے والدین کو بھی کروائیں. یہ سعادت اور برکت اور فضیلت کی بات ہے, یہ فضیلت ہے. فرضیت ہر ایک کے لیے جدا جدا ہے. جس کے پاس استطاعت ہے اس پر حج فرض ہے. ہاں, حج کے ایام آنے سے پہلے اپنا جو کچھ سرمایہ تھا اگر والد کے لیے وہ پیش کر دیا ایام حج سے پہلے, جب کاروائیاں ہو رہی تھی حج کے سفر کی, جبکہ درخواستیں داخل کی جا رہی تھی, فارم بھرے جا رہے تھے, اس وقت اس نے کیا کہ اس سے پہلے اپنا مال جو کچھ حج کے سلسلے میں جس قدر اس سمجھتا تھا کہ حج ہو سکتا ہے والد کو دے دیا, تو پھر اس کی ملکیت سے ان کی ملکیت منتقل ہو چکا ہے. پھر والد کر لیں گے تو ان کا فرض حج ادا ہوگا. لیکن اپنی ملکیت میں اگر رکھتے ہیں تو جب تک کہ ایام حج جب گزر جاتے ہیں تو آدمی استطاعت والا بنتا ہے, اس کو اپنا حج کرنا ضروری ہو جاتا ہے. فضیلت اور اجر کی بات ہے کہ والدین کو کرائیں, لیکن فرض سے اپنے کبھی غافل نہ ہوں. اگر آپ اس موقع پر والدین کو کروا کر آئندہ کرنے کا اگر عزم سمیم رکھتے ہیں, اسباب مہیا ہیں, تو گنجائش ہے, مگر اپنے فرض کو بہرحال مؤخر کرنا یہ اچھی بات نہیں ہے. ماں باپ نے حج نہیں کیا اور اولاد پر حج فرض ہو تو کیا اولاد کو حج پر جانا ضروری ہوگا؟ جی ہاں, حج فرض ہو گیا تو حج جب فرض ہو ہی گیا تو جانا تو ہوگا. یہاں تک کہ ماں باپ اگر روک کے اجازت نہ دیں تب بھی جانا ہوگا. یہ ماں باپ کی نافرمانی نہیں ہے, بلکہ ماں باپ کی مان اگر رک گیا تو اللہ اور رسول کی نافرمانی ہو جائے گی. ناظرین, امید ہے کہ دونوں سوالوں کا جواب دیکھ کر سن کر آپ مطمئن ہو گئے ہوں گے اور سمجھ بھی گئے ہوں گے. تو ویڈیو کیسی لگی بتائیے گا ضرور. اگر اچھی لگی ہے تو لوگوں تک شیئر کیجیے. دیجیے اپنے دوست مولانا احسان کو اجازت. السلام علیکم.